अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ दो ख़वातीन से मिलवाएंगे जेल में क्या हुआ, लेकिन एक खातून है जो इस्लामाबाद से तल्लुक़ रखती है और जिसका तल्लुक़ लाल मस्जिद से है। ये मैं बता देता हूँ कि फ़ौजी अदालतें सिर्फ इमरान खान को परेशान करने के लिए बनाई जा रही हैं। मुशर्रफ दौर में भी फ़ौजी अदालतें नहीं बनी जब नवाज शरीफ का केस वहाँ पे आप सबके सामने सिविल अदालत में चला था, सज़ा हुई, बाद में ये लोग बाहर चले गए दूसरे मुल्क। इमरान खान के लिए स्पेशल तौर पे ये काम किया जा रहा है। ये जो चोरों का टोला है ये बड़े हरामखोर है, बड़े दाखोर है। ये जो हमारी कंपनी है जर्नैलों की, उनका और अवाम का मैच डलवाना चाहते हैं। हर वो हरबा इस्तेमाल करते हैं। अभी इन्होंने एक और नई गेम डलवाई है और ये भी फ़ौज के ज़रिए डलवाई है। जो लाल मस्जिद है उस पर दोबारा हमला किया, उसके कारी को पकड़ा, मारा, पीटा। तो ये चोरों का टोला, मेरा ख़्याल है कि हमारी फ़ौज को अब दुश्मन से लड़ने की ज़रूरत नहीं है और हमारे जो वहाँ पाकिस्तानी रहते हैं उनको अब हिंदुस्तान से या और किसी दुश्मन से ख़तरा नहीं है। आपके जर्नैल ही बड़े हैं आपके लिए, यही काफ़ी है। यही आपकी औरतों के कपड़े उतारेंगे, उनकी इज़्ज़तों के साथ खेलेंगे और फिर धमकियाँ देंगे जो तारकीन वतन है उन पे मुकदमात चलेंगे। और जनाब अपने ऊपर तो मुकदमात पहले चला लो जो आपकी हालात है। कल क्या हुआ इस्लामाबाद में पहले ये सुनते हैं और बाद में उस औरत से मिलाएंगे जिसको पुलिस वालों ने जनाब ये पहले सुनते हैं। बात कर रही हूँ। आज ज़ोहर की नमाज के बाद तकरीबन 2:22 पे मेरे पास मेरी बेटी की कॉल आई, रोते हुए वो चीख रही थी कि बाबा पर अटैक हुआ है। जाहिर सी बात है, हमने फौरन मदरसे में ऐलान कर दिया। मौलाना साहब से राब्ता नहीं हो रहा था और उनके गार्डों से भी राब्ता नहीं हो रहा था। थोड़ी देर के बाद शोर मचा दी। मौलाना साहब पहुंच गए तकरीबन 10 मिनट के बाद। मौलाना साहब पहुंचे तो पाँव में जूती नहीं थी, सर पे पगड़ी भी नहीं थी, ऐनक भी नहीं थी, हाथ जख्मी थे, दोनों पाँव भी जख्मी थे। मैंने पूछा तो उन्होंने बताया कि जी CTD वालों ने हमला किया। एक आदमी सिविल लिबास में था, सफेद कपड़े। जाहिर सी बात है वो माशाल्लाह MISI बहुत सारी एजेंसीज हैं जिनको दीन बुरा लगता है, कादियानी और शिया नवाज लोग। और वैसे भी हमारी और इनकी तो पुरानी दुश्मनी चली आ रही है, वालिद साहब की शहादत से लेके आज तक। ना हम इन्हें भूले ना ये हमें भूले और हम भी नहीं भूल सकते इनको इंशाल्लाह। इसके बाद मौलाना साहब ने बताया कि जैसे मैं लाल मस्जिद से निकला, मैं लोधी के करीब अभी नहीं पहुंचा था, जो स्कूल वाली गली है उससे जरा करीब से था मैं, तो वहां से CTD वालों ने आके गाड़ी को साइड मारी और उतरे और मुझे कहा कि नीचे उतरे। जब मैंने ये सूरत हाल देखी, मैं फ्रंट पे बैठा था गैर मुसल्ला, मैंने अपने गार्ड से गन ली, क्लाशन को फिर बता रही हूँ, क्लाशन को ली, गार्ड के पास थी और फिर इन्होंने CTD वालों पर फायर किए और CTD वालों ने मौलाना साहब पर फायर किए। फिर एक खत्म हो गई, यानी मैगजीन खत्म हुआ तो दूसरे गार्ड से ली और फिर मौलाना साहब ने CTD वालों की खींच के तो उनके साथ मुकाबला शुरू किया और इनके 10-12 लोगों ने मौलाना साहब को गिरफ्तार करने की कोशिश की। एक ने दाढ़ी पकड़ी, एक ने सर पकड़ा, ऐनक गिर गई इनके हाथ से, हाथ इनके जख्मी हैं, आप जाके देख भी सकते हैं, और इनके पाँव से जूता निकल गया। जब तलाबा पहुंचे, साजा पहुंचे, मोहल्ले वाले पहुंचे, उस वक्त तक पूरा मोहल्ला जो है वो गोली की आवाजों से गूंज रहा था। तो फिर CTD वाले जो हैं वो उधर मुतवज्जे हुए अपनी गन लेने के चक्कर में, तो मौलाना साहब वहां से इनको छोड़कर फिर भागे और वहां आगे एक अल्लाह का नेक बंदा खड़ा था। अल्लाह की ये लाल मस्जिद आप सबके इल्म में होगा, ये मौलाना साहब वही हैं जो बुर्का पहन के उस वक्त मस्जिद से बाहर निकले थे। फिर इनके एक भाई थे, ये उनकी बेटी है, शायद उनका नाम रशीद था। और ये बता जो रही है वो आपने सुन लिया। अब एक बंदे को आप गिरफ्तार करना चाहते हैं और फिर फौज को इस्तेमाल करते हैं। मैं किसी के हक में बात नहीं कर रहा, मैं ये बात कर रहा हूँ कि खुद आप दावत देते हैं कि लोग आपसे दूरी इख्तियार करें, आपसे नफरत करें। अब वहाँ पे फौज के जवानों को क्या ज़रूरत थी, पुलिस थी, अगर मौलाना साहब ने कोई गलती की थी या कानून हाथ में लिया था या कोई ऐसा मसला था, तो पुलिस हमारी इस्लामाबाद में मौजूद है, पिंडी में मौजूद है, हर जगह पे मौजूद है। मगर ये ऐसे खतरनाक पत्ते इस वक्त ये चोरों का टोला खेल रहा है पीछे बैठ के
کہ ہر صورت یہ چاہتی ہے کہ پاک فوج کے جوان اور عوام آمنے سامنے آ جائے، اور آ کے زبانی ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف روزانہ بھاشن دیتے ہیں، ISPR بھاشن دیتا ہے کہ عوام کے ساتھ ہے فوج اور فوج کے ساتھ ہے عوام، لیکن کیا اس طرح آپ سمجھتے نہیں کہ خطرناک حالات پیدا ہو سکتے؟ یہ جو لوگ وہاں پہ لال مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں یا جو وہ مدرسے چلا رہے ہیں، یہ ایسی ان کی تربیت ہوئی ہے کہ کل انہوں نے پھر سڑکیں بلاک کر دی اسلام آباد کی۔ اب وہاں پہ آپ کو نارمل میڈیا نے نہیں کوئی چیز دکھائی، سوشل میڈیا سے یہ چیزیں ملتی ہیں۔ وہاں جب سڑکیں بلاک کر دی، پھر پولیس نے وہاں دوڑے لگا دی، پھر پولیس ان کا مقابلہ نہیں کر پا رہی تھی۔ تو جناب ایسی ایک گیم پاکستان کے خلاف اس وقت چل رہی ہے، اسے آپ بین الاقوامی سازش کہہ لیں، اسے آپ اندرونی سازش کہہ لیں، اسے آپ کچھ بھی نام دے لیں، مگر نام دینے سے حالات کنٹرول میں نہیں آئیں گے، حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے کہ مختلف مسلم لیڈر گزرے ہیں پچھلے عرصے میں، کوئی زیادہ دیر نہیں، نام لینے کی ضرورت نہیں، انہوں نے دشمن بہت زیادہ پالے، دوست کم تھے، پھر ان کا کیا حشر ہوا، کس طرح ان کا اقتدار گیا، عرب ممالک میں دیکھ لیں کیسے تبدیلی آئی۔ اب جو فوج کے جرنیل ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے حکم کے بغیر اندرونی معاملات نہیں چلنے چاہیے۔ میں صاف آپ کو بتا دیں، یہ اسلام آباد میں جو ان مولانا صاحب کے ساتھ ہوا، وہ آپ کو پتہ ہے وہاں پہ کون جنرل بیٹھا ہوا ہے، اور میری سمجھ سے باہر ہے کہ وہ صاحب سوچتے کیوں نہیں کہ یہ آپ کی عوام ہے، یہ آپ کے لوگ ہیں، اگر آپ نے کسی کو گرفتار بھی کرنا ہے اس کے وارنٹ گرفتاری آپ کے پاس ہونے چاہیے، وہاں پہ آپ جا کے دکھائیں۔ پہلے تو آپ وہاں سے یہ لال مسجد سے کسی کو گرفتار ہی نہیں کر سکتے، یہ تو آپ سب کو پتہ ہے۔ اب اس نے کلاشنکوف کا جس طرح بتایا خاتون نے، تو کیا فوج جا کے اس پر کوئی مقدمہ درج کرے گی؟ فوجی عدالت میں لے کے جائے گی ان کو؟ وہ لڑکیاں وہاں پہ جو اسٹوڈنٹ ہیں، جو بھی لڑکے ہیں، وہ کیا اسلام آباد میں امن سکون رہنے دیں؟ آپ کو یہ بھی بتانا چاہیے اسلام آباد میں تمام ممالک کی ایمبیسی موجود ہے، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ کیا تماشا لگا رہا ہے۔ کئی ایسے صحافی 17 سال سے غیر ملکی وہاں پہ تھے، انہوں نے پاکستان کو چھوڑ دیا، اور یہ پاکستان کے جو چوروں کا ٹولہ چاہتا ہے کہ یہ غیر ملکی صحافی یہاں سے چلے جائیں، پھر ہم اور ظلم کریں، اتنا ظلم کریں، کیسا تماشا بنایا ہوگا۔ کل ایک خبر مجھے کسی نے بھیجی کہ وہ مذاق کی بنا کے کہ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو پولیس نے جیل سے گرفتار کر لیا، خود تماشا بنایا، جیل سے گرفتار کر لیا۔ یہ بکلا گئے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی۔ کل جوید لطیف سے پوچھا کہ وہ جو سینٹ کا حرام خور جا رہا ہے، جس نے کام آنے کا نہیں کیا، اس کو تاحیات مرنے تک پکنک عیاشی، قوم روٹی کو ترس رہی، وہ حرام خور کی اولاد کہتا مرنے تک مجھے گاڑیاں ملے، میرے بل معاف ہوں، مجھے نوکر چاکر یہ ملے وہ ملے۔ وہ خدا کے بندو، جب وہ جوید لطیف سے سوال کیا گیا، وہ حرام خور کی اولاد کے پاس بھی جواب نہیں، وہ کہتا نہیں ملنی چاہیے، وہ دے بھی آپ رہے ہو، آپ کے لوگ حرام خور وہاں بیٹھے ہوئے سینٹ میں۔ تو یہ حرام خوروں کا جو ٹولہ ہے یہ بڑا خطرناک ہے، کیونکہ ہمارے جو جرنیل ہیں ان کے پاس اس طرح میرا خیال دماغ نہیں ہوتا کہ وہ ان سیاسی پتوں کے ساتھ کھیلے۔ 3 سال بعد یہ تبدیل ہو جاتے ہیں، لیکن یہ حرام خوروں کا ٹولہ ادھر ہی ہوتا ہے۔ یہ بڑے بڑے کھلاڑی ہیں حرام خوری، اور انہوں نے اب جرنیلوں کو اس گیم میں ڈال دیا ہے کہ فوج اور عوام میں نفرت پیدا کی۔ بہت سے آ کے آپ کے منسٹر کہتے ہیں جی وہاں پہ خواتین کے ساتھ پاکستان میں جیلوں میں زیادتی نہیں ہوتی، کوئی ظلم نہیں ہوتا۔ آج سنتے ہیں ایک عورت کی زبانی تصویر بھی لگائیں گے، اور ویڈیو بھی ہمارے پاس موجود ہوگی، یہ بھی ویڈیو موجود ہے، کیونکہ کاپی رائٹس کا ایشو ہوتا ہے تو آڈیو سنوا دیتے ہیں آپ۔ ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد جائیے گا نہیں، سنتے ہیں۔
جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر، یہ سنتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں جی۔ انہوں نے ہاسٹل سے لڑکیاں اٹھائی ہیں، انہوں نے باہر سے لڑکے جن جمعہ نماز پڑھنے گئے ہوئے تھے ان کو اٹھایا ہے ہمارے سامنے، مطلب بہت کچھ ہمیں بہت بری طرح سے یہ لوگ لے کے گئے، باہر پٹائی، سارا کچھ، کپڑے پھاڑے ہیں انہوں نے، مردوں نے پھاڑے ہیں، اور بڑی بے دردی سے ان لوگوں نے یہ کہا کہ مرد کہہ رہے تھے عورتوں کو کہ مارے مارے، جب وہ ان کے قابو میں نہیں آ رہے تھے ہم لوگ تو انہوں نے مردوں نے مارا، ہمیں مردوں نے مارا۔ اور یہ کافی لمبی سٹوری ہے، کئی چیزیں میں نہیں سنانا چاہتا، مگر ویڈیو ہمارے پاس موجود ہے، اسکرین پہ نمبر آ رہا ہے، جسے چاہیے مل جائے گی۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ ہم پاکستان کے لیے آئے ہوئے ہیں، ہم پاکستان کے حالات ٹھیک کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ یہ انسانی حقوق کا جو جنازہ نکل رہا ہے، یورپین یونین لکھے ان کو، کوئی اور ملک لکھے تو یہ کہتے ہیں نہیں ہمارے یہاں سب ٹھیک چل رہا ہے، ہمارے خواتین جو جیلوں میں ہیں ان کو کوئی پرابلم نہیں۔ آج بھی ختیجہ شاہ اور دوسری خواتین کی میرا خیال ضمانت جو ہے وہ نہیں ہو سکی، اور مریم کے کہنے پہ دوبارہ جج نے کہہ دیا، کیونکہ جج بھی وہاں پہ حرام خور بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی ہڈی ان کو مل جاتی ہے۔ آپ کو ایک چیز کا پتہ ہے، آج کل یہ وکلاء کی ایک تحریک چل رہی ہے، خوسا صاحب ہے، اعتزاز حسن ہے، ان وکلاء سے ہی جج بنتے ہیں۔ میں ان وکلاء کو بڑے ادب کے ساتھ کہوں گا کہ آپ کے سامنے یہ ظلم ہو رہا ہے، آپ کے سامنے ان خواتین کے کپڑے پھاڑے جا رہے ہیں، اور جو پیچھے پردے کے ہوتا ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے، بے شمار کیس ہے، یہ نہیں کہ آپ کو نہیں پتا، آپ جھوٹ کو سچ کرتے ہیں اور سچ کو جھوٹ کرتے ہیں، آپ سب کو اس چیز کا علم ہے۔ مجھے یاد ہے کہ جرمنی میں ایک دفعہ کوئی پرابلم ہوگی تو میں ایک وکیل کے پاس گیا تو وہ کہنے لگا کہ دیکھو میں جھوٹ نہیں بولوں گا، میں یہ کہوں گا کہ یہ غلطی ہوئی ہے اس پارٹی سے تو اس کو کم سے کم جرمانہ کیا جائے۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے وہاں پہ جو میں کہوں گا اس طرح بولنا ہے، میں کیس کو الٹ کر دوں گا۔ لیکن ہمارے یہ وکلاء کے یہ ایسے ایسے کارنامے ہیں کہ میں بیان کروں تو آپ پریشان ہو جائیں گے، لیکن اکثر لوگوں کو پتہ ہے۔ اب یہ عورتیں جو آ کے سوشل میڈیا پہ پروگرام کر رہی ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سب جھوٹ بول رہی ہیں؟ آپ کو علم ہونا چاہیے، ایسی ویڈیو ہمارے سڑکوں پہ بھی بن جاتی ہیں کئی دفعہ، آج کا موبائل ہے جہاں پولیس تشدد عورتوں پہ کر رہی ہے، اور وہاں پہ جب ویڈیو بن جاتی ہے تو اس کو معطل کر دیا، مہینے بعد دوبارہ بحال کر دیا۔ اب یہ جو ویڈیو کا سلسلہ چلا ہوا ہے، ان خواتین کے ساتھ بھی یہ ظلم ہو رہا ہے، اور کوئی پوچھنے والا نہیں، وہاں کوئی قانون نہیں۔ یہ ہر وہ کام کرنا چاہتے ہیں جو ان کو کسی نہ کسی طرح دہشت پھیلا کے لوگوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ خاموشی کے ساتھ بیٹھ جائے، کوئی آواز نہ اٹھائے۔ خواتین کی عزتوں کے ساتھ اس لیے کھیلا جاتا ہے کہ ان کو خاموش کیا جائے۔ یہ ختیجہ شاہ اور دوسری جو لڑکیاں ہیں ان کی ضمانت کیوں نہیں کی جا رہی؟ کیونکہ عمران خان کو اگر گرفتار کریں گے یا کوئی ایسا طریقہ تو پھر باہر بیٹھی خواتین ڈر جائیں گی، خوف میں مبتلا ہو جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ میں آپ کو بتا دوں تبدیلی آ چکی ہے، یہ میڈیا آپ کو دکھا نہیں رہی۔ عمران خان کی ایک آواز پہ ملک بند ہو سکتا ہے، ایک آواز پہ، ایک میسج صرف جانا ہے پاکستان بند کر دو، وہ بند کر دے، یہی ان حرام خوروں کو فکر ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عمران خان کو اور کسی وجہ سے نہیں پکڑ رہے؟ اب ان کو اپنی مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ ہمارے گھروں تک یہ لوگ پہنچیں گے۔ جتنی نفرت اس وقت پھیل چکی ہے عوام میں، اداروں میں، لاٹھی والی سرکار میں، وہ واپس آنے والی نہیں۔ نفرت کبھی کم نہیں ہوتی۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے ہاں ویسے ہی رواج نہیں ہے نفرت کام کرنے، ہمارے تو نفرت بڑھانے کا رواج ہے۔ اگر کسی نے آپ کو ایک چپیڑ ماری تو آپ کا آگے سے ہوتا ہے کہ میں اسے دور جب تک نہیں ماروں گا مجھے سکون نہیں ملے گا، جب تک اس کو رسوا نہیں کروں گا مجھے سکون نہیں ملے گا۔ یہ میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ تو جناب بہت کم لوگ ہیں جو پاکستان میں ایسے ہیں جو پاکستان کا بھلا چاہتے ہیں۔ اب عمران خان کے سامنے جو کچھ ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنے مقدمات ہیں اس بندے کے اوپر، اتنا ظلم ہو رہا ہے اس کے کارکنوں کے اوپر، اور وہ مضبوطی اس کے ساتھ چٹان کی طرح ان کے سامنے کھڑا ہے، ایک سے ایک بڑا حرام خور ہے، ایک سے ایک بڑا درندہ، اور ایک سے ایک بڑا یہ سانپ۔
सांप है ये, नजर डालें, अदालतों में सांप बैठे हुए, जर्नैल आपके ये डसते हैं और ऐसा जहर इनके अंदर है कि दुश्मन ममालिक से तो ख्वाजा आसफ के बकौल आज तक 1 फुट जगह नहीं ये ले सके, मगर अपनी अवाम पर जुल्म करते, अपने लोगों पर जुल्म करते हैं। आपके बेटे हैं ये फौजी, आपके भाई हैं, उनसे आपके ऊपर जुल्म करवाते, आपके बच्चे हैं ये जो पुलिस वाले हैं। वो अलहदा बात है कि इनकी तरबियत हरामखोर माहौल में हुई, हरामखोरी की आदत पड़ जाती, और जब हरामखोरी की आदत पड़ जाती है तो जाती नहीं है। जब आपको माहौल अच्छा नहीं मिले, जब आपको पता है, मैं छोटी सी मिसाल दे देता हूँ। एक बच्चा है, उसको यूरोप में आपने देखा या पाकिस्तान में भी शायद इस तरह के हालात हैं कुछ एरिए में कि ये कागज़ है, ये जो आपका कुछ भी है, ये डस्टबिन में डालना, वो डस्टबिन में जाके डालना। ये पुलिस वालों को बताया गया कि आप हरामखोर हो, आपकी तरबियत हरामखोरों ने की है, आपने हरामखोरों वाले काम कर। वो कैसे हलाल के काम कर सकते, मुझे बताइए। एक सवाल है, आप एक पुलिस वाला आईजी से लेके एक छोटा पुलिस वाले तक मुझे बता दें जिसकी ज़बान पाक हो, जो गाली ना निकालता हो, सबसे पहले वो जो तशद्दुद ना करता हो, जो मारता ना हो, उसके सामने खवातीन आ जाए। बूढ़े बूढ़े मैंने देखे पुलिस वाले, वो खवातीन को मार रहे, घर में भी उनके खवातीन हैं, बच्चियां हैं, बेटियां हैं, मगर वो क्योंकि माहौल हरामखोरों का है, वो एक बिल्कुल ऐसे ही है कि वहाँ आपको अच्छा माहौल नहीं मिला, अच्छी खुराक नहीं मिली, 2 नंबर खुराक, और 2 नंबर खुराक से फिर हरामखोरी पैदा होती है। जाएं तजर्बा करके देखें। ये मैंने आपको 2 चीज़ें आज बताई, और अब देखेंगे कि आगे हालात किधर जा रहे हैं, किसी को पता नहीं। नाज़रीन, स्क्रीन पर नंबर आ रहा है, बहुत कम लोग जो है, क्योंकि बुज़दिल कौम है, आपको पता है भुट्टो ने भी कहा था कि बुज़दिल कौम के बहादुर लीडर जो होते हैं उनके साथ यही होता है। इसीलिए तो आपको आज तक जूते पड़ रहे हैं, अभी पढ़ने हैं आपको, अभी जूते पड़ने हैं, अभी फिक्र की जरूरत नहीं, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, आप आवाज नहीं उठा सकते। स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है, अगर किसी ने अपने तासरात बयान करने हो तो हमारे साथ राब्ता कायम करें, जुड़े रहे हमारे साथ।